sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah. Ae sabab kya ye kuch pata madine ka jo gaya madine میں ہو گیا مدینے کا خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے کہ مصطفیٰ نے ہمیں سنبھال رکھا ہے کہ مصطفیٰ نے ہمیں سنبھال رکھا ہے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اور بہت ہی بڑا پیارا کلام. لجپال نبی میرے دربادی دوا دینا لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا جب وقت نزا آئے دامندی ہوا دینا. اور لجپال نبی میرے دربادی دوا دینا لجپال نبی میرے دربادی دوا دینا لجپال نبی میرے دربادی دوا دینا جب وقت نزا آئے دامندی ہوا دینا جب وقت نزا آئے دامندی ہوا دینا. اور میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا اور میں نعت تیری پڑھنا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا اس ذکر کی برکت نہ میری قبر وسا دینا اس ذکر کی برکت نہ میری قبر وسا دینا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا آقا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد
याद मेरी करने आ जाना मेरे आका इमदाद मेरी करने आ जाना मेरे आका लजपाल नबी मेरे दरबादी दवा देना जब वक्त नजा आए दामन में छुपा लेना। सुभान अल्लाह माशा।